اس 2018 میں جو ہم نے مشکلیں دیکھی ان کو ہم اب یاد بھی نہیں کرنا چاہ رہے ہیں. آنے والے آج کے صبح میں ہی ہم نے اللہ تعالیٰ سے بھی یہی مانگا کہ یہ 2019 اب انشاءاللہ ٹوریزم کے حوالے سے ہمیں بہت اچھا دے, اور ہم امید کرتے ہیں کہ اس سال بہت اچھا ٹورسٹ فلو ہوگا. تو یہاں پہ ہمیں اب یہ پرابلم ہے, جیسے کہ آج ایئر ٹکٹ ہے وہ بہت مہنگا ہوا ہے, تو اس وجہ سے ہم گورنمنٹ کو اپیل کرنا چاہیے وہ تھوڑا اس کو کم کرے, اور جموں روڈ بھی وہ بند رہتا ہے کنٹینیو, تو وہ بھی بند رہے, اس کو بھی ہم اپیل کرتے وہ آن کیجیے, کیونکہ ٹورسٹ آئے یہاں پہ ان کو کوئی دقت نہیں آ جائے یہاں پہ گلمرگ میں آنے کے لیے. میں کہنا چاہوں گا ایڈمنسٹریشن سے کہ جو آئر فیئر ہے اس میں تھوڑا بہت کمی لائے تاکہ یہاں پر ٹورسٹ کا فلو اور آ جائے.